میں شبان صاحب شان پٹھوار گروپ ہاں جی میں تہ دل کا شکریہ ادا کرنا انہوں نے عزت افزائی کی ساری جی اور جتنے بھی دور نزدیک تو مہمان آئے انہوں نے شکریہ ادا کرنا جی شان پٹھوار گروپ کے طرف نمبر دسواں جی ٹوکن نمبر 16 آوازاں 164 راجہ واجد نصیر آباد انصر کشمیر اتحاد گروپ چودھری تحسین صاحب کی دعوت دسا جی میں ٹرافی دسن چودھری تحسین صاحب نو نمبر پر ٹرافی دینے واسطے جناب راجا گلفام صاحب جناب انہوں کا جاری دعوت دس جی اسٹیج پر راجا گلفام صاحب نمبر نواں جی ٹوکن نمبر 123 آوازاں 166 چودھری بشارت فخر کنڈور پاک گروپ نمبر اٹھویں نمبر جو ٹرافی دینے والا جناب ڈال دسا خواجہ فیاض بٹ صاحب جی خواجہ فیاض بٹ صاحب نمبر اٹھواں جی ٹوکن نمبر 18 آوازاں 169 چودھری رازق بلوچ چودھری شفیق رٹا کشمیر ادار گروپ جی کترا نا جی ادرا ماشاء اللہ جی مبارکہ جی کوئی رازق صاحب جو شفیق صاحب ستویں نمبر پر جناب ٹرافی دینے واسطہ جناب دعوت دینے ہاں شانے پٹھوار گروپ کے نائب صدر جناب خان ناصر خان صاحب اور تشریف لائے جی نمبر ستواں جی ٹوکن نمبر 74 آوازاں 181 پٹی اسد پولا جی آزاد گروپ جو کہ جی اسد پولا جی ماشاء اللہ جی راہل خان جی بہت بہت مبارکہ جی چودھری محمد ایاز صاحب کے لیے دعوت دینے جو اسٹیج پر آئے چودھری محمد ایاز صاحب پر ناظم صاحب کوئی بھی آئی ہو جی نمبر 6 جی ٹوکن نمبر 103 یہ دوستوں دو چکر برابر آئے سن انہوں نے آپ احتجاج کیا تو نمبر ایپی پور ہوا جی راجو کاشف صاحب نے انہوں نے ٹوکن نمبر 103 آوازاں 185 چودھری یاسین پٹھوار گروپ یو کے جی چودھری یاسین صاحب جی نظم صاحب اتنے کرو نمبر 15 جی ٹوکن نمبر 90 آوازاں 185 راجا کاشف چودھری جنید اخلاق بوٹی جی چتر نام لیڈر انصاف گروپ یو کے جی ماشاء اللہ جی مبارکہ جی چوتھے نمبر پر جناب ٹرافی دینے سے کام جیسا راجا کامران صاحب جی شان پٹھوار گروپ راجا کامران صاحب جی نمبر 14 جی ٹوکن نمبر 152 آوازاں 186 چودھری تحسین چودھری آفتاب 18 جی شان پٹھوار گروپ جی دوستوں
دوئے نمبر دی ٹرافی دینے واسطے جناب دعوت دینے ہاں پاک گروپ نے جناب چوہدری پشانے صاحب خبریں کلوٹ تریا انعام اور دے رہے جی کیش سو پاؤنڈ اور ٹرافی ہے جی ٹوکن نمبر 172 آوازاں 188 چوہدری گالم پٹھوار گروپ چوہدری الیاس پہلوان ذیشان راجہ وجاہت جی پاک گروپ جی ماشاء اللہ جی سب مبارکہ بھی پاک گروپ آ گانے دسا جناب آزاد گروپ نے صدر جناب راجہ عمران کاکا صاحب کی گیا جی تیسرے نمبر کی ٹرافی دینے واسطے جناب راجہ عمران کاکا صاحب نمبر دیا جی ٹوکن نمبر 156 آوازاں 216 چوہدری چنگیز چوہدری حمزہ تنویر علی سنگھ پورا پٹھوار گروپ جی کتنا نائب سولہ جی نمبر دعا جی مبارکہ جی پٹھوار گروپ والے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی بہت بہت مبارکہ جی بہت بہت مبارکہ جی رکھیے لو جی دوستو نمبر پہلا جناب اس میں انعام دینے واسطے تب جیسا اپنا گروپ نے جناب صدر چوہدری ظہور دیوری صاحب کی جہاز جو اسٹیج پہ آ جائیں گی چوہدری ظہور صاحب جی اپنا گروپ آ گئے اور اس پتر واسطہ بھی تاریاں جی سیکنڈ ٹائم اس ریکارڈ قائم ہوتا جی یو کے اندر ماشاء اللہ جی سات سات مبارکہ ساری طرفوں پورے گروپ کی طرفوں اس کے علاوہ جناب 300 پوائنٹ کیش انعام دے ہیں نمبر پہلا جی ٹوکن نمبر 150 آوازاں 248 راجہ ارشاد صاحب چوہدری خالد صاحب خان ناصر خان صاحب راجہ رمضان صاحب مظہر حسین جناب علی پورا پٹھوار گروپ کیونکہ جی کتنا نائب سولہ جی بہت بہت مبارکہ جی راجا صاحب پورے پورے پٹھوار گروپ کی جی سب سب مبارکہ جی تقریبین کر دیں گے شاہ پٹھوار کی کامیاب چکری کو مبارکہ جی راجا جان صاحب جناب علی کے بات کرنا چاہتے ہیں پارے ایک بار زور دی نعرہ مارو پانڈیا پانڈو سہولت نعرہ بہت بہت سارے